بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى، تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. وقال سبحانه وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. انتہائی قابل احترام بھائیوں اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر نیکی کا بڑا اجر ہے اور ہر عمل صالح کی بہت زیادہ قدر کی جاتی ہے، لیکن بالخصوص وہ نیکی جس پر انسان ہمیشگی کرے، وہ اللہ کو تمام نیکیوں میں سب سے زیادہ پیاری لگتی ہے۔ آج کا ہمارا یہی موضوع ہوگا کہ نیکیوں پر ہمیشگی اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے۔ چونکہ ہمارے ہاں ایک عجب سلسلہ ہے، رمضان المبارک میں نیکیوں کے اندر جوش و خروش، اور اس کے بعد پھر اس کے اندر ایک ٹھہراؤ اور انقطاع نظر آتا ہے۔ ہمارے اسلاف کہا کرتے تھے کہ جس کا رمضان ایک مہینے کا ہوتا ہے، اس کی عید ایک دن کی ہوتی ہے، اور جس کا رمضان پوری زندگی کا ہوتا ہے، یعنی پوری زندگی وہ اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچتا ہے، تو اس کی عید ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے ہماری روزمرہ کی زندگی میں کسی بھی کام کے اندر ہم تک تک کامیاب نہیں ہوتے ہیں جب تک ہم اسے مسلسل ہمیشگی اور دوام کے ساتھ نہیں کرتے ہیں۔ کوئی بھی دکاندار کامیاب نہیں ہے جب تک وہ روزانہ کی بنیاد پہ اپنی دکان کو وقت نہ دے، اور کوئی بھی تاجر کامیاب نہیں ہے جب تک وہ اپنی تجارت کو کنٹینیوسلی ٹائم نہیں دیتا ہے۔ کوئی بھی طالب علم اس وقت تک کامیاب نہیں ہے جب تک وہ ریگولر اور باقاعدہ حاضری نہیں دیتا ہے، اور کوئی بھی ملازم اس وقت تک اچھا ملازم نہیں سمجھا جاتا جب تک وہ اپنی ملازمت کے اندر ایک دوام اختیار نہیں کرتا ہے۔ تو کیا خیال ہے، دنیا کے یہ چھوٹے چھوٹے کام تو تب تلک مکمل نہیں ہوتے ہیں جب تک اس پہ ہمیشگی نہ کی جائے۔ تو اللہ کے ساتھ جو سودا ہے اور اللہ کے ساتھ جو جنت کا معاملہ ہے، وہ عارضی زندگی میں تھوڑے دنوں کے اندر کیسے پایہ تکمیل کو پہنچ سکتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں: کان اذا عمل عملا اثبته، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی کوئی نیکی کا کام کیا کرتے تھے تو اسے ہمیشہ کیا کرتے تھے۔ وکان یقوم من اللیل، ایک فرض تو فرض ہے نا، وہ تو کرنے ہی ہمیشہ ہیں، لیکن نفل نماز، تہجد کی نماز جو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رات کے وقت نفلی طور پہ پڑھا کرتے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ جب آپ کی رات کی نماز رہ جاتی تھی تو آپ صبح کے وقت 12 رکعت پڑھ کے اس کی قضائی دیا کرتے تھے۔ نفل اعمال بھی آپ ہمیشہ کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا: ای الاعمال احب الی اللہ؟ قال: احب الاعمال الی اللہ ادغمها وان قل۔ آپ سے پوچھا جاتا ہے اللہ کو سب سے پیارا عمل کون سا لگتا ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے نزدیک سب سے پیاری نیکی وہ ہوتی ہے جو ہمیشہ کی جائے، وان قل، اگرچہ وہ تھوڑی سی ہو۔
सबसे पहला फायदा नेकियों को हमेशा करने का ये होता है कि नेक अमाल करने वाला इंसान और हमेशा नेकियां करने वाला इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत का सबसे मुकर्रब बंदा बन जाता है। رسول الله صلى الله عليه وسلم إشهاد فرماته يقول الله سبحانه وتعالى الله تعالى إشهاد فرماته ما تقرب إلي عبد أحب إلي مما افترضته عليه اگر بندہ میرے قریب ہونا چاہتا ہے تو سب سے پہلے وہ فرائض ہیں جو میں نے بندے کے اوپر فرض کیے ہوئے ہیں ان پہ عمل کرے یعنی اگر اللہ کا قرب کو انسان چاہتا ہے تو اپنی شوق اور ذوق کے مطابق نہیں ملے گا بلکہ جو اللہ نے فرائض رکھے ہیں उनके मुताबिक मिलेगा। यह नहीं है घर के अंदर बूढ़े वाले नैन हूं और आपके सर पे जिहाद का शौक सवार हो जाए और उनको हालात के रहमो करम के छोड़ के घर के अंदर बेयारो मददगार छोड़ के आप अपने शौक की तकमील के लिए रवाना हो जाएं, या किसी को तबलीग का जौक और शौक चढ़ा हुआ हो और उसके सर पे सवार हो, घर में बूढ़ी वालिदा को और बूढ़े बाप को खिदमत की जरूरत हो और अपने शौक को पूरा करने के लिए एक नफली काम तबलीग के लिए रवाना हो जाए। नहीं, अल्लाह के पैगंबर इरशाद फरमाते हैं सबसे अफजल काम जिसके जरिए बंदा अल्लाह के करीब होता है वह अपने फराइज को पूरा करना है। फर्ज की तकमील पहले है, फिर आप इशात फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं वमा ज़ाल अब्दी यतक़र्रबु इलैया और मेरा बंदा नवाफिल के जरिए इसके बाद फिर मेरे करीब होता जाता है, मेरे करीब होता जाता है। कितना करीब होता जाता है? हत्ता उहिब्बहु, यहां तक कि मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूं। बाज़ रिवायात में यहां तक और अहादीस के अंदर आया है कि अल्लाह कहते हैं मैं तो उसके कान बन जाता हूं, मैं उसके हाथ बन जाता हूं, मैं उसकी आंख बन जाता हूं। उसके वजूद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एक नूर पैदा होता है, ताकत पैदा होती है, रूहानी कुव्वत के सर चश्मे उसके वजूद के अंदर अल्लाह की तरफ से पैदा हो जाते हैं जो मुसलसल नेकियां करता है। दूसरा फायदा, जब बंदा हमेशा नेकी का काम करता है, अगर किसी वक्त उस पर परेशानी आ जाए, मुसीबत आ जाए, नागहानी किस्म की आफत आ जाए, कोई इम्तिहान आ जाए, कोई इब्तला और आजमाइश की कैफियत आ जाए, तो जो हमेशा अल्लाह को याद रखने वाला है जब मुश्किल में फंस जाता है तो फिर अल्लाह उसे बहुत याद रखते हैं। मुफस्सरीन लिखते हैं हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम रब ताला की इजाजत के बगैर अपनी कौम से नाराज होके उन्होंने कौम को यूं एक तरह से उनसे जान छुड़ाने के लिए नाराज होके सफर पर रवाना हो गए हैं। रास्ते के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से आजमाइश आई है और उनको समंदर में फेंक दिया गया है, समंदर में फेंके गए हैं। फल्तकमहुल हौथु वहुवा मुलीम, मछली ने उनको अपना नवाला बना लिया है, लुकमा बना के अपने पेट में डाल लिया है और सख्त अंधेरों के अंदर, कहीं पानी के अंधेरे हैं, कहीं रात के अंधेरे हैं, कहीं मछली के पेट के अंधेरे हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट के अंदर जा चुके हैं। ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंत मिनज़्ज़ालिमीन का विर्द अपनी जुबान के ऊपर जारी करते हैं। इमाम इब्ने कसीर लिखते हैं कि उनका ये पड़े हुए अल्फाज अर्शे मौला तक पहुंचते हैं और अर्श के इर्द गिर्द यूं लिपट लिपट जाते हैं। एक धीमी धीमी सी, सहमी सहमी सी, दबी दबी सी आवाज आती है। फरिश्ते कहते हैं या अल्लाह ये आवाज जानी पहचानी सी है, ये तेरे किस बंदे की आवाज है? रब ताला फरमाते हैं ये यूनुस की आवाज है। फरिश्ते कहते हैं या अल्लाह ये वही यूनुस हैं जो नेकियों के काम हमेशा किया करते थे। मा मर्रा यौमुन इल्ला वरुफ़िया इलैका लहू अमलुन सालिहुन, इसकी जिंदगी का जो दिन भी गुजरा कोई ना कोई नेकी का काम इनका ऊपर की तरफ चढ़ के आया करता था। वे ये वही यूनुस हैं जो तेरे दीन की तबलीग किया करते थे। अल्लाह कहते हैं वो यही वही यूनुस हैं। फरिश्ते फिर अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह जो हमेशा तेरे दरबार में नेकियां भेजता रहा है, आज अगर उनसे कोई कमजोरी और कोताही या कोई किस्म किसी किस्म की ए रब ताला उनसे खता का इम्कान भी सरजद हो गया है, तो या रब्बे करीम जो हमेशा नेकियां करने वाला था आज अपने बंदे की आजमाइश और तकलीफ को दूर कर दीजिए। इमाम इब्ने कसीर लिखते हैं
امام تبری اس آیت کا ایک مفہوم یہ بیان کرتے ہیں، فلولا انه كان من المسبحين للبس في بطنه الى يوم يبعثون، اگر میرا یونس پیغمبر پہلے سے ہمیشہ نیکیاں کرنے والا اور پہلے سے ہمیشہ ہمیں یاد کرنے والا نہ ہوتا تو مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد قیامت تک وہ مچھلی کے پیٹ میں ہی باقی رہتا، لیکن چونکہ وہ نیکیاں کرنے والے تھے، رب تعالیٰ کے پیغمبر تھے، عظیم انسان تھے اور رب تعالیٰ کو یاد کرنے والے اور رب سے تعلق کو قائم رکھنے والے تھے، تو یہ سابقہ نیکیاں ہوتی ہیں مشکل حالات کے اندر وہ کام آیا کرتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، جب تم اچھے حالات کے اندر ہو، خوشگوار حالات کے اندر ہو، وسعت اور کشادگی کے حالات کے اندر ہو، تو اس وقت اللہ سے پہچان پیدا کیا کرو، یعرفک فی الشدہ، جب مشکل آئے گی تو اللہ تمہیں پہچانے گا۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من احب ان یستجیب اللہ له فی الشدہ، جو یہ چاہتا ہو کہ مشکل کے اندر اللہ اس کی دعاؤں کو قبول کر لے، جب وہ مصیبت کے اندر آزمائش کے اندر گھرا ہوا ہو تو اس وقت اس کی ہر دعا قبول ہو جائے، جو یہ چاہتا ہو، فلیکثر من الدعاء فی الرخاء، تو پھر وہ اچھے حالات کے اندر زیادہ دعائیں کیا کرے۔ تو دوسرا فائدہ نیکی کے اوپر ہمیشگی کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ جو انسان نیکیاں کرنے والا ہوتا ہے اور مسلسل نیکیاں کرنے والا ہوتا ہے، رب تعالیٰ کی عبادت کرنے والا ہوتا ہے اور مسلسل عبادت کرنے والا ہوتا ہے، جب وہ پریشانی اور مصیبت کے اندر گھر جاتا ہے تو اللہ اس کی سابقہ نیکیوں کی لاج رکھتے ہوئے، صرف اس کی ہی نہیں، میرا تو ایمان ہے کہ اللہ اس کی نسلوں کی بھی حفاظت فرما دیتا ہے، نسلوں تک کی حفاظت فرما دیتا ہے۔ تیسرا فائدہ نیکیوں کے اوپر ہمیشگی کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ انسان کی صحت ہر وقت ایک جیسی نہیں رہتی، جوانی ہمیشہ نہیں رہتی، حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے ہیں۔ جو انسان عام حالات کے اندر نیکیوں پہ دوام کرتا ہے، ہمیشہ نیکیاں کرتا ہے، جب اس پہ بیماری کی کیفیت طاری ہو جائے، جوانی اس سے رخصت ہو جائے، بڑھاپا اس پہ طاری ہو جائے، وہی انسان جو دو دمن کے بیگ اپنے کندھوں کے اوپر اٹھا لیتا تھا، جب وہ ایک گلاس اٹھانے کے قابل نہ رہے، وہ جو میلوں پیدل سفر طے کر لیتا تھا، مسجد میں پیدل چل کے آنے کے قابل نہ رہے، بڑھاپا طاری ہو جائے، قوام مزمحل ہو جائیں، زبان ساتھ دینا چھوڑ جائے، آنکھیں ہیں وہ رفاقت نہ دیں، اعضا ہیں وہ بے وفائی کر جائیں، تو جو انسان اپنی جوانی کے عالم میں، صحت کے عالم میں نیکیاں کرنے والا ہوتا تھا، جب اس کے اوپر بیماری طاری ہو جاتی ہے یا بڑھاپا طاری ہو جاتا ہے اور اس بیماری اور بڑھاپے کی وجہ سے کچھ نیکیوں کے اندر کمی رہ جاتی ہے یا انقطاع پیدا ہو جاتا ہے، تو اس کی سابقہ ہمیشہ کی نیکیوں کو دیکھ کر بیماری کی حالت میں وہ نیکیاں جاری رکھے بغیر بھی اللہ اس کو ثواب دیتے رہتا ہے، یہ اس کا فضل ہوتا ہے، یہ اس کا کرم ہوتا ہے۔ صحابی رسول ہیں اور بڑے پریشان ہیں، بیماری کے عالم میں ہیں، صحابہ عیادت کے لیے جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کیوں پریشان ہیں، آپ اتنے ندامت کے اندر، پریشانی کے اندر کیوں نظر آتے ہیں؟ کہتے ہیں میں اس لیے پریشان نہیں ہو رہا کہ میں بیمار ہوں، میں اس لیے پریشان ہو رہا ہوں کہ میرے اوپر بیماری اس حالت میں آئی ہے جب میں بھرپور نیکیاں نہیں کر رہا تھا، فطرہ کے اندر میرے اوپر ایک بیماری کی کیفیت طاری ہوئی ہے، کاش کہ جب میں بھرپور نیکیاں کر رہا ہوتا اس وقت بیماری آتی تو پھر بیماری کے عالم میں بھی وہ ساری میری نیکیاں جاری رہتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور بھی واضح احادیث کے اندر یہ ثابت ہے کہ جب بھی کوئی شخص سفر میں ہو، بیماری میں ہو، بڑھاپے میں ہو، اور جو وہ نیکیاں ہمیشہ کرتا ہو، سفر کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، بڑھاپے کی وجہ سے، اس کی وہ نیکیاں رہ بھی جائیں تو اللہ رب العزت اس کی سابقہ تمام نیکیوں کے ثواب کو اس کے نام اعمال میں پھر بھی جاری رکھتے ہیں کہ یہ ہمیشہ نیکیاں کرنے والا تھا، بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے، سفر ضرورت کے تحت درپیش ہو گیا ہے، بڑھاپا اللہ کی تقدیر کا فیصلہ ہے، اس میں انسان کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ تو یہ ایک تیسرا فائدہ ہوتا ہے نیکیوں کے اوپر ہمیشگی اور دوام کا۔ ایک چوتھا فائدہ
نیکیوں کے اوپر ہمیشگی اور دوام کا انسان کو یہ حاصل ہوتا ہے کہ جو انسان بھی ہمیشہ نیکیاں کرتا ہے اللہ رب العزت اسے اچھا صالح اور نیک خاتمہ نصیب فرما دیتے ہیں، اس کا خاتمہ اچھا ہوتا ہے، صالح ہوتا ہے، نیک ہوتا ہے، اچھی حالت میں ہوتا ہے، موت کے وقت ہی اس کو آئندہ کی خوشخبریاں، جنت کی نعمتیں اور اس کی مبارکبادیں فرشتوں کی طرف سے ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ التي كنتم توعدون، جنہوں نے کہہ دیا ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس کے اوپر قائم و دائم رہے، تتنزل علیہم الملائکہ ان کے اوپر فرشتے قطار اندر قطار بار بار اتر کے کہتے ہیں اللہ تخافو، آئندہ کیا ہوگا قبر میں، حشر میں، میدان محشر میں، سوال و جواب میں، پل صراط پہ، تم نے اس کا خوف نہیں کھانا، ولا تحزنو پیچھے کیا ہوگا، غم نہیں کھانا، وابشروا بالجنہ التي كنتم توعدون، میرا ایمان ہے کہ اس کی روح بعد میں نکالتے ہیں اور جنت کی خوشخبری اور مبارکباد پہلے ہی دے دیتے ہیں، اس کو اپنی پوری کی پوری زندگی کی محنت کا ثمر اور اس کا پھل نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ حضرت امام ابو ذر الرازی رحمہ اللہ تعالی کیسے کیسے عظیم لوگ تھے، مرض الموت کے اندر ہے، بیماری کے عالم میں ہے، ان کے شاگرد ان کے پاس بیٹھے ہیں، جناب ابو حاتم بھی بیٹھے ہیں اور بھی ان کے محدثین کے بار شاگرد ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کی زندگیاں کیسی زندگیاں تھیں، علم پڑھایا تو آخرت تک پڑھایا، دعوت کا کام کیا تو آخرت تک کام کیا، دعائیں کی تو آخرت تک کی، تہجد شروع کی تو آخرت تک برقرار رکھی، تلاوت شروع کی تو آخرت تک اس کو جاری رکھا۔ امام ابو ذر الرازی رحمہ اللہ تعالی کے پاس ان کے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں کہ استاد محترم تکلیف کے اندر ہیں، آثار دکھائی دیتے ہیں کہ شاید زندگی کے آخری الوداعی لمحے ہیں، اس کے بعد استاد محترم ہم سے جدا ہو جائیں گے۔ وہ حدیث یاد آتی ہے کہ مرنے والے کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنی ہے، آپس میں مشورہ کرتے ہیں، استاد ہیں، کلمہ طیبہ ان سے ہم نے سیکھا ہے، حدیث کا سبق ان سے ہم نے حاصل کیا ہے، تو استاد جی کو ہم کیسے کہیں لا الہ الا اللہ پڑھو، آپس میں مشورہ کرتے ہیں، ہم اس حدیث کا آپس میں مذاکرہ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سناتے ہیں۔ ایک شاگرد کہتا ہے حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان، مجھے میرے استاد نے، مجھے میرے استاد نے، مجھے میرے استاد نے بتایا، رک جاتا ہے۔ دوسرا شاگرد اس حدیث کو پڑھنا شروع کرتا ہے، درمیان میں رک جاتا ہے، کیسے عظیم لوگ تھے جان کنی کے عالم میں، نزا کی کیفیت میں، مرض الموت کے اندر۔ امام ابو ذر کہتے ہیں تمہیں حدیث پوری نہیں آتی ہے تو میں تمہیں مکمل کر کے دیتا ہوں، بیٹھ جاتے ہیں، پھر حدیث سناتے ہیں، کہتے ہیں حدثنا محمد بن بشار، مجھے میرے استاد محمد بن بشار نے بتایا تھا، قال حدثنا، وہ کہتے تھے کہ مجھے میرے استاد فلان شیخ نے بتایا تھا، وہ کہتے تھے حدثنا صالح بن ابی قریب، مجھے میرے استاد صالح بن ابی قریب نے بتایا تھا، میرے اس استاد نے کہا تھا حدثنا کثیر بن مرہ، مجھے میرے استاد کثیر بن مرہ نے بتایا تھا، کثیر بن مرہ نے کہا تھا حدثنا معاذ بن جبل، ہمیں ہمارے شیخ صحابی رسول اعلم الناس بالحلال والحرام حضرت معاذ بن جبل نے بتایا تھا، قال رسول اللہ، حضرت معاذ بن جبل نے کہا تھا، قال رسول اللہ، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ، جس کی زندگی کا آخری بول لا الہ الا اللہ ہوگا، یہاں تک پہنچتے اور فوت ہو جاتے ہیں، دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ تو علم حدیث سے ایک تعلق تھا، آخری دم تک برقرار رہا، تو اللہ رب العزت نے خاتمہ بھی ان کو اچھا اور صالح نصیب کر دیا۔ پانچواں فائدہ نیک اعمال کے اوپر ہمیشگی کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ جنتوں کے اندر اس کے درجات کو بلند کرتا رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ چھوٹی سی بھی نیکی ہو، بلکہ ہمارے سلف کہا کرتے تھے جس کے اندر استطاعت ہو کہ وہ کوئی ایک ایسی نیکی تو اپنی زندگی میں رکھے جس کے اندر دو خوبیاں پائی جاتی ہوں، نمبر ون
کوئی اس سے واقف نہ ہو، اور نمبر ٹو وہ نیکی ایسی ہو کہ وہ ہمیشہ کرتا ہو۔ ہمارے اسلاف جو علماء آخرت تھے، جو آخرت کی فکر کے ماہر تھے، کہتے ہیں ہر بندے کو چاہیے جس کو بھی اللہ توفیق دے دے کہ کوئی ایک ایسی نیکی چھپا کے رکھے جس سے لوگ واقف نہ ہوں، حتیٰ کہ اس کی بیوی کو بھی خبر نہ ہو، اور وہ ایک نیکی ایسی ہو کہ اس پہ ہمیشہ عمل کرتا رہتا ہو۔ امید ہے کہ اللہ اس بندے کو جنت ضرور نصیب کر دے گا۔ ہمیشہ نیکی کرنا اور پھر اس کو چھپا کے کرنا، اس سے تو اللہ جنت کے اندر صرف جنت نصیب ہی نہیں کرتا بلکہ جنت کے اندر درجات کتنے بلند کر دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کونین کے تاجدار آمنہ کلال علیہ السلام پوچھتے ہیں، اے ابو ہریرہ دلنی علی ارجع عمل عملته فی الاسلام، اے ابو ہریرہ مجھے بتاؤ اسلام لانے کے بعد سب سے خوبصورت اور سب سے زیادہ جس عمل پہ تجھے امید ہے وہ تو نے کون سا عمل کیا ہے، کون سی نیکی کی ہے؟ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حیران و ششدہ رہ جاتے ہوں گے یہ سن کے کہ اللہ کے پیغمبر مجھ سے پوچھ رہے ہیں سب سے خیر والا، زیادہ امید والا عمل اور نیکی تو نے کون سی کی ہے؟ کیوں؟ اس لیے انی سمعت دفن علیک بین یدی فی الجنہ، میں جب جنت کے اندر گیا تھا تو میں نے اپنے آگے آگے تیرے قدموں کی چاپ اور تیرے جوتے کی چاپ کو سنا ہوا ہے، میں نے سنا ہے کہ جب میں جنت میں تھا تیرے قدموں کی آہٹیں، تیرے قدموں کی چاپ مجھے آگے آگے سنائی دے رہی تھی۔ تو نے سب سے زیادہ امید والا عمل کون سا کیا ہے؟ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیتے ہیں کہ میرے نزدیک سب سے زیادہ امید مجھے اس عمل کے اوپر ہے، ما تطہرت طہورا فی یوم او لیلا، جب بھی دن ہو یا رات، جب بھی میں نے وضو کیا ہے، الا صلیت بذلک الطہور رکعتین، تو میں نے اس وضو کے بعد دو رکعت نفل ادا کیے ہیں اور یہ میں نے ہمیشہ کام کیا ہے۔ اس حدیث کے سیاق و سباق سے واضح معلوم ہوتا ہے حضرت ابو ہریرہ ہمیشہ ایسے کرتے تھے، صبح یا شام جب بھی وضو کیا اس کے بعد دو نفل پڑھ لیے۔ کہتے ہیں کہ یہ عمل ہے جس پہ مجھے بڑی امید ہے، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دو رکعتیں نفل کی اس پر بھی انسان ہمیشہ کی کرے تو اللہ اس کے قدموں کی چاپ کو بھی جنت میں پہنچا دیتا ہے، کیسے اس کے مقام کو بلند کر دیتا ہے۔ ہمارے اندر بہت ساری کمزوریاں ہیں، اسلاف کو دیکھیں تو 60-60 سال کی زندگی، 50-50 سال کی زندگی، 70-70 سال کی زندگی، پورا ریکارڈ دیکھیں تو ایک نیکی شروع کی ہے تو اس پر ہمیشہ کی اور دوام اختیار کیا ہے۔ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جب نبی علیہ السلام کے پاس بھیجتے ہیں اور کائنات کا یہ حسین و جمیل جوڑا جب پوچھتا ہے کہ ہمیں بھی گھر کی خدمت کے لیے ایک نوکر اور غلام فراہم کر دیا جائے، تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تمہیں غلام سے بہتر وظیفہ نہ بتا دوں، جب رات بستر پہ جانے لگو تو اس وقت تم 34 دفعہ اللہ اکبر، 33 دفعہ الحمدللہ، 33 دفعہ سبحان اللہ پڑھا کرو۔ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ 10 سال، 20 سال، 30 سال، 36 سال، تقریباً 40 سال گزرنے کے بعد اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں جب سے میں نے اللہ کے نبی سے یہ وظیفہ سنا ہے، سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے 40 سال گزر گئے ہیں، 40 سال کے اندر میں نے اس وظیفے میں ایک مرتبہ بھی نازا نہیں کیا۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے جناب علی مرتضی جب صفین کی جنگ ہو رہی تھی اس وقت بھی نہیں چھوڑا تھا، جب گمسان کا مارکہ تھا، کشتوں کے پشتے گر رہے تھے اور لاشیں اور خون بہ رہا تھا، اس وقت بھی نہیں چھوڑا تھا؟ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے اس رات بھی اس وظیفے میں ناغہ نہیں کیا تھا، اس رات بھی میں نے اس وظیفے کو نہیں چھوڑا تھا۔ حضرت عمر بن عوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے میرے استاد محترم نے بتایا، وہ کہتے ہیں کہ مجھے میرے شیخ حضرت انبسا جو حضرت ام حبیبہ کے بھائی ہیں مجھے انہوں نے بتایا، حضرت انبسا کہتے ہیں مجھے میری بہن مومنوں کی ماں حضرت ام حبیبہ نے بتایا، حضرت ام حبیبہ کہتی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا، من صلی سنتی عشرت رکعتن، جو شخص بھی ایک دن کے اندر
12 نفل پڑھتا ہے بنی لہ بیت فی الجنہ, تو ان 12 نفل کے بدلے میں اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیا جاتا ہے. شارحین حدیث لکھتے ہیں کہ یہاں 12 نفلوں سے مراد 12 سنن مؤکدہ ہیں. فجر سے پہلے 2 سنت مؤکدہ, ظہر سے پہلے 4 رکعت, ظہر کے بعد 2 رکعت, 8 ہو گئی, نماز مغرب کے بعد 2 رکعت, نماز عشاء کے بعد 2 سنتیں, یہ 12 رکعت پوری ہوئی. حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے کونین کے تاجدار آمنہ کلال علیہ السلام سے سنا ہے جو ایک دن میں 12 رکعت پڑھتا ہے اس کے لیے جنت میں گھر بن جاتا ہے. حضرت ام حبیبہ کہتی ہیں جب سے میں نے اللہ کے پیغمبر سے یہ حدیث سنی ہے اس وقت سے آج تک میں نے ان 12 رکعتوں کو چھوڑا نہیں ہے. حضرت ام حبیبہ کے بھائی کہتے ہیں حضرت انبسہ کہ جب بھی میں نے ام المومنین سے اپنی بہن سے حضرت ام حبیبہ سے کائنات کے تاجدار کی اہلیہ سے اپنی بہن ام حبیبہ سے یہ حدیث سنی ہے اس وقت سے لے کے آج تک جب سے میں نے ان سے یہ حدیث سنی ہے اس کے اندر کوئی نازا نہیں کیا ہے. حضرت انبسہ کے شاگرد کہتے ہیں جب سے میں نے حضرت انبسہ سے یہ حدیث سنی ہے اس وقت سے آج تک میں نے ان 12 رکعتوں کو قضا نہیں ہونے دیا ہے. ان کے شاگرد عمر ابن اوس کہتے ہیں جب سے میں نے اپنے استاد سے یہ حدیث سنی ہے اس وقت سے آج تک میں نے بھی ان 12 سنتوں کو کبھی بھی چھوڑا نہیں ہے. تو عمل کرنا اور اس پر ہمیشگی کرنا یہ انتہائی اہم ترین معاملہ ہے جس کے اندر ہم سے بہت ساری کوتاہیاں اور بہت ساری کمزوریاں ہو جاتی ہیں. یہ ہمیشگی انسان کو کیسے حاصل ہو سکتی ہے؟ سب سے پہلی چیز تو یہی ہے کہ انسان اس کی اہمیت کو سمجھے کہ جتنا وہ عمل کے اوپر ہمیشگی کرے گا, ایک عمل کا ثواب ہے ایک اس پر ہمیشگی کا ثواب ہے, یہ علیحدہ ثواب ہوتا ہے. عمل کرنے کا علیحدہ ثواب ہے, اس پر ہمیشگی کرنے کا علیحدہ ثواب ہے, اور اتنا ثواب ہے کہ وہ عمل محبوب ترین ہو جاتا ہے. دوسری بات کہ ہم بہت دفعہ کام جوش کے ساتھ بہت زیادہ شروع کر دیتے ہیں, اس کی بجائے اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں القصد القصد تبلغو, درمیانی چال چلا کرو, درمیانی چال چلا کرو, بجائے اس کے کہ ایک دن ہم دکان کھولیں اور 16 گھنٹے بیٹھے رہیں اور اس کے بعد پھر 2 دن کھولیں ہی نہ, ایک مہینہ تو ہم دکان کھولیں اور 14-14 گھنٹے ڈیوٹی دیں اور اس کے بعد ایک مہینہ 2 مہینے بند ہی پڑی رہے, اس کی وجہ یہ بہتر ہے کہ روزانہ کھول لیں اور 6 گھنٹے ٹائم دے لیں, 8 گھنٹے ٹائم دے لیں. دنیا کے معاملات میں تو ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ دوام اور ہمیشگی کی کیا اہمیت ہوتی ہے, دین کے معاملات میں بھی اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں القصد القصد تبلغو, آہستہ آہستہ چلتے رہو جنت میں پہنچ جاؤ گے, منزل مل جائے گی. وَقْلُفُوا مِنَ الْأَعْمَالِ مَا تُطِيقُونَ, اتنے کام کرو جتنی تمہارے اندر ہمت اور طاقت ہے. گویا کہ شریعت یہ چاہتی ہے کام بشک انسان تھوڑے کرے لیکن ہمیشہ کرے, درمیانے درجے کے کرے لیکن ہمیشہ کرے, اگر بہت زیادہ کرے ہمیشہ کرے یہ بھی بڑی اچھی بات ہے, لیکن ہمارے جیسے کمزور لوگ جو بہت زیادہ نہیں بھی کر سکتے ہیں کم از کم وہ یہ ضرور کریں کہ جو فرائض ہیں ان پہ پابندی کریں, جو اہم معاملات ہیں ان کی اصلاح کریں, درمیانی اپنی چال کو رکھیں لیکن ہمیشہ وہ چال چلتے رہیں. تیسرا اس کے لیے نسخہ جس سے انسان اعمال ہمیشہ کرے گا, ہمیشہ اپنے سامنے موت کو یاد رکھے اور اچانک موت کو یاد رکھے اور استحضار رکھے, خصوصاً اپنے رشتہ داروں میں سے, اعز و اقربا میں سے, دوستوں میں سے, والدین میں سے, بھائیوں اور بہنوں میں سے, شاگردوں اور اساتذہ میں سے, اقارب میں سے, یاد رکھیں ان لوگوں کو جو اچانک دنیا سے چلے گئے تھے. اس سے انسان میں شوق پیدا ہوگا کسی بھی وقت میں جا سکتا ہوں اور اللہ کرے کہ میں نیکی کے کام کرتے ہوئے جاؤں. اور آخری چیز جس سے انسان
ہمیشگی اختیار کرتا ہے، وہ اچھے لوگوں کی صحبت ہے جو ہمیشگی کرنے والے ہوں، نیکی پہ محنتیں کرنے والے ہوں، ان لوگوں کی رفاقت اختیار کرنا اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، یا مثبت القلوب ثبت قلبی علی دینک وطاعتک، اے اللہ مجھے اپنے دین کے اوپر جما دے اور ثابت قدمی نصیب فرما دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم نیکیاں کریں اور آخری دم تک کرتے رہیں، حتیٰ کہ ہماری موت آئے تو کسی نیک کام کی حالت میں اللہ ہمیں موت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان